सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अम्बिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। और कहानी सुनने से पहले याद है आपको कि तमाम काम अच्छे तरीक़े से मुकम्मल कर लेने होते हैं। आज हम आपके लिए लाए हैं 30वें सिपारे से एक कहानी, यानी कि आखिरी सिपारे से एक कहानी। और सुना है आप लोगों ने हाथी सबका साथी, मगर ये कहानी है ऐसे हाथियों की जो अपने साथियों के साथी नहीं बन सके। ऐसा क्यों हुआ, सुनते हैं। 30वें सिपारे में एक सूरत है जिसका नाम है सूरतुल फील, और फील अरबी में कहते हैं हाथी को। भला ये कौन से हाथी थे जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान में भी किया। यमन का एक बादशाह था जिसका नाम था अब्रहा। अब्रहा खूब अमीर कबीर बादशाह था और चाहता था कि सब लोगों की तवज्जो हमेशा उसकी तरफ रहे। अब्रहा ने यमन के दारुल हुकूमत सना में एक अजीमुशान कलीसा तामीर करवाया। कलीसा यानी एक बड़ी सारी इमारत जहाँ पे लोग आके इबादत कर सकें। यमन बहुत ही दौलतमंद रियासत थी और उसने उस इमारत को बनाने में दौलत, हीरे, जवाहरात, हर चीज़ बेहिसाब खर्च की। ये बहुत कीमती पत्थरों की नहायत खूबसूरत और लंबी चौड़ी इमारत थी। अजीबो गरीब नक़ूश से सजी हुई थी। हाथी दांत और आबनूस के बहुत ही हसीन और जमील मेंबर और सोने चांदी की सलीबों से इसको सजाया गया था। सना में एक मुकीम, एक हिजाजी यानी कि हिजाज मक्का का रहने वाला, उसने जब ये सुना कि अब्रहा ने ये कलीसा यानी गिरजाघर इस नीयत से बनाया है कि खाना काबा के हाजियों का रुख उसकी जानिब मोड़ सके, तो उसे सख्त गुस्सा आया। अब्रहा चाहता था कि जब लोग हज और उम्रा करने आएँ तो वो काबा मक्का नहीं जाएं बल्कि यहाँ आएँ। अब और तो कुछ वो कर नहीं सकता था। एक रात मौका पाकर वो उस गिरजाघर में दाखिल हुआ और वहाँ पे गंदगी फैलाकर लौट आया। अब्रहा को जब इसकी खबर हुई और तहकीक करने पर पता चला कि ये काम किसी हिजाजी का है, तो वो गुस्से से बेकाबू हो गया और कसम खाई कि अब इस काबे को बर्बाद किए बगैर चैन से नहीं बैठूंगा। वो 60,000 फौज, जिसमें 31 हाथी थे, लेकर मक्का की जानिब रवाना हुआ। रास्ते में दो एक सरदारों ने उसका रास्ता रोकने की कोशिश की, लेकिन कामयाब ना हुए। अब्रहा बहुत गुस्से में था और वो कहता था, जब तक मैं काबे को तबाह बर्बाद नहीं कर दूंगा मैं चैन से नहीं बैठूंगा। अब्रहा मक्का के करीब पहुंचकर रुका और वहाँ पे उन्होंने अपने खैमे लगाए, तो उसका एक सरदार अहले कुरैश के बहुत से मवेशी लूट कर ले गया, यानी भेड़, बकरियाँ, ऊँट वगैरह, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब के 200 ऊँट भी शामिल थे। अब्रहा ने अपने एलची यानी कि पैगंबर के ज़रिए अहले मक्का के सरदारों से बात करना चाही, तो अब्दुल मुत्तलिब जो उस वक्त मक्का के बड़े सरदार थे उसके पास आए। वो इतने लंबे चौड़े शानदार खूबसूरत शख्स थे कि अब्रहा उनसे बहुत मुतासिर हुआ और तख्त से उतरकर उनके पास आकर बैठ गया। फिर पूछा, आप क्या चाहते हैं? उन्होंने कहा, मेरे जो ऊँट पकड़ लिए गए हैं वो मुझे वापस दे दिए जाएं। अब्रहा ने कहा,
آپ کو دیکھ کر تو میں بہت متاثر ہوا تھا، مگر آپ کی اس بات نے آپ کو میری نظر سے گرا دیا ہے۔ آپ اپنے اونٹوں کا مطالبہ کر رہے ہیں اور یہ گھر جو آپ کے نگاہ میں بہت ہی باعظمت، مقدس، محترم ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتے۔ حضرت عبد المطلب نے کہا کہ میں تو صرف اپنے اونٹوں کا مالک ہوں، انہی کے بارے میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں۔ رہا یہ گھر تو اس کا ایک رب ہے، وہ اس کی حفاظت خود کرے گا، اس کا مالک میں نہیں ہوں۔ ابرہہ نے جواب دیا، دیکھتے ہیں اس کو مجھ سے کون بچا سکے گا۔ عبد المطلب نے کہا، آپ جانیں اور وہ جانیں۔ یہ کہہ کر وہ ابرہہ کے پاس سے اٹھائے، انہیں ان کے اونٹ واپس کر دیے گئے۔ وہاں سے واپس آ کر عبد المطلب نے قریش والوں سے کہا کہ اپنے بال بچوں کو لے کر پہاڑوں پر چلے جائیں تاکہ انہیں کوئی نقصان نہ پہنچے۔ پھر وہ اور قریش کے چند سردار حرم میں حاضر ہوئے اور کعبے کے دروازے کا کنڈا پکڑ کر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی کہ وہ اپنے گھر اور اس کے خادموں کی حفاظت فرمائے۔ اس وقت خانہ کعبہ میں 360 بت بھی موجود تھے جس کی وہ لوگ عبادت کیا کرتے تھے، مگر اس نازک گھڑی میں وہ سب بھول گئے اور انہوں نے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ ان کی جو دعائیں لکھی ہمیں ملتی ہیں ان میں اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کا نام بھی نہیں ہے، حالانکہ اس سے پہلے وہ بتوں کی بھی پوجا کرتے تھے اور وہی کہتے تھے کہ وہ بتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ یہ دعائیں مانگ کر عبد المطلب اور ان کے ساتھی بھی پہاڑوں پر چلے گئے۔ دوسرے روز صبح ابرہہ کی فوج تیار ہوئی تاکہ جا کے وہ کعبے کو گرا سکیں۔ ابرہہ مکے میں داخل ہونے کے لیے آگے بڑھا۔ سب سے آگے وہ اپنے مضبوط بڑے ہاتھی پر تھا جس کا نام محمود تھا۔ محمود ابرہہ کی فوج کا سب سے بڑا طاقتور ہاتھی تھا اور وہ تمام ہاتھیوں کا سردار بھی تھا۔ اب جب وہ مکہ میں داخل ہوئے تو محمود اچانک بیٹھ گیا۔ اس کو بہت مارا گیا، اس کو پیٹا گیا، اس کو تیر مارے گئے، وہ زخمی ہو گیا مگر اپنی جگہ سے نہ ہلا۔ اسے کسی اور سمت میں موڑ کر چلانے کی کوشش کی جاتی وہ تو دوڑنے لگتا، لیکن جب مکے کی طرف موڑا جاتا تو فوراً بیٹھ جاتا، اور اس کے پیچھے تمام ہاتھی بھی یہی کر رہے تھے۔ ابرہہ اور اس کی فوج والے پریشان ہوئے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا، ان ہاتھیوں کو چھوڑ کر ہم پیدل ہی چلتے ہیں۔ ابھی وہ یہ سوچ رہے تھے کہ اتنے میں پرندوں کے جھنڈ بحر احمر کی طرف سے نمودار ہوئے۔ ان کی چونچوں اور پنجوں میں چھوٹی چھوٹی کنکریاں تھیں۔ انہوں نے لشکر پر ان کنکریوں کی بارش کر دی۔ جس پر بھی یہ کنکر گرتے اس کا جسم گلنا شروع ہو جاتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایک بیماری تھی جو انہیں ہو جاتی تھی، مگر ہم جانتے نہیں کہ وہ کیا تھا۔ ابرہہ بھی اس پتھراؤ میں بری طرح زخمی ہوا۔ اس نے بھاگنے کی کوشش کی، کافی آگے تک پہنچ گیا مگر اس کی وفات ہو گئی تھی۔ یہ واقعہ مزدلفہ اور منی کے درمیان ایک وادی محصر ہے، وہاں پہ پیش آیا تھا۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حج کے موقع پر وہاں سے تیز گزرنے کی ہدایت فرمائی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ اس جگہ پہ عذاب آیا تھا اور جن جگہوں پہ عذاب آیا کرتے ہیں وہاں پہ اس جگہ پہ زیادہ دیر نہیں رکنا چاہیے۔ یہ ایک اتنا بڑا واقعہ تھا کہ پوری دنیا میں مشہور ہو گیا اور عربوں نے اس سال کو عام الفیل کہنا شروع کر دیا، یعنی کہ ہاتھیوں والا سال۔ اس واقعے کے 50 دن بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، اور اس کے بعد تو آپ جانتے ہی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔